اماں میں دیکھ رہی ہوں بہت عرصے یہ باپ بیٹی کر رہے ہیں لاہور سے، کبھی کہتے یہ گند کے پی سے آتا ہے، کبھی کہتے پٹھان دہشت گرد ہے، کبھی کہتے پی ٹی آئی دہشت گرد ہے، مطلب کیا ان باتوں سے؟ آپ نے بنگال اس طرح کھویا تھا بڑی بڑی باتوں سے کہ بنگالی یہ بنگالی وہ، کیا بنگالی پاکستانی نہیں تھے؟ کیا ان کی جانیں فارغ تھی؟ یہ یاد رکھیں، ہمارے پشتو میں کتنی دفعہ ضرب المثل کہی ہے کہ دشمن جب ایک قدم آپ کے گھر کے اندر رکھتا ہے نا، پھر اس کے بعد 100 گز اندر آئے گا۔ ہم سب محاذ پہ کھڑے ہیں، ہمیں کوئی عوض نہیں چاہیے، ہم کوئی احسان خان پہ یا پاکستان پہ نہیں کر رہے، بٹ یہ جو پاگل پن ہو رہا ہے اس ملک میں، جو بے گناہ بچے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، جو خواتین ہیں، ڈاکٹر یاسمین کا کیا گناہ ہے؟ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ پنجاب، اگر وہاں پہ یہ کرونا رک نہ جاتا، پورا پاکستان میں مر جانا تھا۔ اس عورت کی یہ خدمات، اور آپ نے اس کو جیل میں ڈال دیا، اور جو چورنی ہے اس کو کبھی یہ تصویر کھینچو وہ تصویر کھینچو، اب کر کیا رہے ہیں؟ اسمبلیوں میں ان کو گھما رہے ہو، ان کو اوتھ کرا رہے ہو، ان کو پوزیشنز دے رہے ہیں، یہ پاکستان ہے؟